मकाम मसरत है कि आज का ये प्रोग्राम जो हस्ब साबिक़ हो रहा है गुज़िश्ता साल भी हुआ था और 5 रोज़ हुआ था। इस दफ़ा जनाब खालिद हलीम साहब ने फरमाया कि आपकी तबीयत ठीक नहीं है, लिहाजा इसको एक दिन कर दिया जाए। फैज़ान की भी राय यही थी, लेकिन हमने कही ये कोई हमारा जन्मदिन या ज़ाती मसला तो है ही नहीं, या किसी की ज़ाती मफाद की चीज़, ये तो अल्लाह उसके रसूल की बज़्म का मामला है। तो जो काम कोई अच्छे सिलसिले से शुरू हो उसको चलना चाहिए, और खुदा न खास्ता मैं नबी रहूँ तो एक दिन ज़्यादा होना चाहिए, और ये ज़्यादा होते होते कम से कम 10 दिन होता रहे, और 11वें दिन फिर पूरे शहर में तो होता ही है मिलाद वगैरह या उस तरह की महफिल, उसमें जो लोग जाते हैं वो शरीक हों, और उसका भी एक अच्छा पहलू तो है ही। ये अख्तलाफी पहलू अलग के मिलाद होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, ज़िक्र रसूल इस तरह होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, सहाबा ने किया कि नहीं किया, ये सब अलग मसाइल हैं। लेकिन बहुत कुछ नहीं किया गया, हम सब कर रहे हैं, तो ये एक अच्छी बात क्यों ना हो। तो मुझे लगा मेरी अपनी कम इल्मी है, कशफ़हमी है कि जो आका के नाम से बज़्म कायम हुई है, या 5 दिन ज़िक्र सईद होता है, तो वो 6, 7 और 10 या 11 दिन तो हो, लेकिन उसको महदूद क्यों किया जाए किसी एक की वजह से। दुनिया तो फ़ानी है, जो आया है वो बिलाखिर जाएगा, तो जो जा रहा है उसके लिए भी सदक़ा जारिया है कि अगर ये काम जारी करने में हमारा किसी भी तरह का योगदान है और काम अच्छा है तो अल्लाह ताला उसका अच्छा सिला देगा, यहाँ भी और वहाँ भी। खुदा का शुक्र है कि जनाब मोहतरम मोहम्मद फ़ारूक जाज़िब साहब जो उस्ताद शुरा हैं, और बिल्कुल उनके मद्दे मुकाबिल, और कहना चाहिए कि दोनों एक ही तरह के मिसरे हैं। जनाब मिर्ज़ा शारिक लहरपुरी साहब, दोनों के कारनामे ऐसे हैं कि इनको अक़ीदत से सलाम किया जाए, इनको मोहब्बतों के फूल बरसाए जाएँ, और जिस कदर इनका एहतराम किया जाए कम है। इस हवाले से कि लखनऊ में नवाबीन अवध ने मीर हसन और मीर ज़ाहिक और मीर बंदा अली मुर्तइश और बहुत से बड़े बड़े शोरा का इसलिए इस्तकबाल किया कि वो गज़लची थे, गज़ल के शायर थे, साहिब दीवान मुमकिन रहे हों उस ज़माने में जब लखनऊ आए थे, उनको मराहत फराहम की गई। लेकिन ये इनकलाब हमारे दौर में आया कि हमारे दौर के शोरा ने नातिया दीवान तैयार किए, यानी मिर्ज़ा शारिक साहब ने 1 दर्जन भी अभी दीवान नहीं है बर्र सग़ीर में, पूरे हिंदो पाकिस्तान में 6 दीवान हैं गिनती के, जिसमें से 1 दीवान इस दीवाने का है जिनका नाम मिर्ज़ा शारिक लहरपुरी है। दीवानगी के बग़ैर कोई बड़ा काम नहीं होता है, तो हमदिया दीवान लहरपुर में पैदा होने वाले मिर्ज़ा शारिक लहरपुरी साहब ने तने तनहा तैयार कर दिया। ये कारनामा बल्कि सुनहरे हरूफ में लिखा जाने वाला कारनामा इनके सर है। वहीं लखनऊ के एक सपूत जनाब फ़ारूक जाज़िब साहब, जो मदह सहाबा के हवाले से, नात के हवाले से, गज़ल के हवाले से एक बड़ा नाम है, लेकिन जब तक गज़ल कागज़ पे ना आ जाए उस वक़्त तक हम कोई ठोस गुफ्तगू नहीं कर सकते। उस गुफ्तगू के लिए इनको चाहिए ज़िंदगी में जिस तरह अपने बच्चों को पाला है, सब सेहतमंद बच्चे इनके हैं, खुशहाल हैं, ये ख़ुद भी खुशहाल आदमी हैं, लेकिन जहाँ नाते रसूल का मामला होता वहाँ बिल्कुल बच्चों की तरह फड़क जाते हैं। ये कहते हैं अगर 15 दिन महफिल होगी तो हमको ना भूलिए, बाकी आप पूरे शहर को चाहे जहर दे के दुनिया से निकाल दीजिए। नतीजा ये हुआ कि हम फ़ारूक जाज़िब साहब को आज भूल ही गए थे, लेकिन वो नहीं भूले, उनको मालूम था कि जो आका के शहदाई व फ़िदाई हैं वो महफिल करके रहेंगे। अच्छा, मदह सहाबा के हवाले से भी इनका रिश्ता सुन्नी और ट्रेडिशन से बहुत ज़्यादा है, तो इनका कब्ज़ा हमसे ज़्यादा मजबूत है। फिर जब फ़ारूक़ी को इख्तियारात हैं तो समझ लीजिए फ़ारूक का आलम क्या हुआ। तो हज़रत फ़ारूक जाज़िब उसी अपने पूरे कर्रोफर से इख्तियारात के साथ तशरीफ़ लाए, मुझे अच्छा लगा। रफ़त शहदा सिद्दीक़ी साहब, इनका बड़ा कारनामा ये है कि मदह सहाबा तंजीमों से भी वाबस्ता हैं, बहुत सी तंजीमों के सरपरस्त हैं, बहुत सी बिरादरियों के चौधरी हैं। होता आमतौर भी ये है कि आप सिद्दीक़ी हैं तो सिद्दीक़ियों तक महदूद हैं, अंसारी हैं तो अंसारी ही आपको काबिल ज़िक्र समझेंगे, इसी तरह फ़ारूक़ी हैं तो फ़ारूक़ी को भी बहुत झुक के सलाम करेगा, चाहे डुप्लिकेट ही हो, लेकिन फ़ारूक़ी लगा ले बस काफ़ी है। निस्बती फ़ारूक़ी बहुत ज़्यादा हैं लखनऊ में, बहुत बड़े बड़े नाम जो हैं वो निस्बती हैं, और जो बाकायदा फ़ारूक़ी वो हम लोगों के साथ दब के रह गए। एक साहब कहने लगे ये मुजद्दिद अल-फ़सानी कैसे हुए? मैंने कहा जब से आप सूफ़ी हुए उसी दिन से हम इनको मुजद्दिद अल-फ़सानी कहने लगे। जी। तो बहरहाल जो लोग भी आए हम सबको अक़ीदत से हम सलाम पेश करते हैं, बिलख़ुसूस मौलाना मुस्तफ़ा मदनी नदवी साहब को। वो तमाम तर मसरूफ़ियात के बावजूद जब हम लोग उनको याद करते हैं बग़ैर किसी फ़ीस के वो हमारे दरमियान होते हैं और वो बातें बताते हैं जो कम से कम हम जैसा जाहिल नहीं बता सकता। शुरा इकराम तर्जुमानी करते हैं उन्हीं बातों की जो कुरान व हदीस से मरवी हैं, बिलख़ुसूस उलमाए किराम के ज़रिए हम तक पहुँच जाती हैं। वरना कितने हैं जो कुरान तर्जुमे से पढ़ते हैं, कितने हैं जो अहादीस का मुताला करते हैं,
کتنے ہیں جن کی یہاں بخاری اور دوسری احادیث موجود ہیں، چھوٹے چھوٹے کتابچے ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں۔ یہ جماعت اسلامی کا بڑا کارنامہ تھا کہ نوجوان نسل کو ان میں ایک تحریک پیدا کر دی اس جماعت نے، مطلب اول جماعت ہم اسی کو سمجھتے ہیں اس معاملے میں تمام جماعتوں پہ، کہ وہ چھوٹے چھوٹے کتابچے نشر کیے کہ اللہ کے رسول کی ولادت کب ہے، والدہ کون تھی، نانی کون تھی، دادی کون تھی، ابو طالب کون تھے، وغیرہ وغیرہ۔ تو اگر ان کتابوں سے استفادہ کیا جائے یا دیگر علماء ادھر توجہ دیں اور ہماری سرپرستی کریں تو ہم جو ہمارے بچوں کے ابھی ذہن بن جائیں گے تو ہماری عمر میں آ کے یہ بالکل آدھے عالم بن سکتے ہیں۔ یعنی قرآن کو لوگوں نے سمجھ لیا صرف مولانا مصطفیٰ مدنی ندوی ہی سمجھیں وہ سمجھائیں گے، لیکن یہ ان کا بڑا کارنامہ ہے کہ انہوں نے ان حفاظ کو جن کو کہا جاتا تھا کہ مدارس تک، مکاتب تک یا صرف مسجد مدرسے حد ہے نظر و نیاز تک محدود تھے، ان بچوں کو آئی ایس، پی سی ایس یا انجینئر، ڈاکٹر بنا دیا۔ یہ خواب سے دکھائے نہیں، پیسہ نہیں لوٹا، بلکہ وہ خواب ان کا ساکار ہوا اور وہ جو سپنا تھا وہ شرمندہ تعبیر ہوا۔ یہ ان کا بڑا کارنامہ ہے۔ ہم کوئی ایسا بڑا کام نہیں کر سکتے، سب کے اندر ہر طرح کی صلاحیت نہیں ہوتی، لیکن جس طرح خالد حلیم صاحب بالکل آؤٹ سائڈ کے آدمی ہیں، ان کا کوئی تعلق مذہب سے اس طرح نہیں تھا سوائے اس کے کہ سنی اور فجرن کو ان لوگوں نے جوانی میں چلایا، بالآخر بوڑھے ہو گئے اور ان کے بچے ہی بوڑھے ہوں گے، ہم بھی بوڑھے ہو گئے۔ لیکن ان کا بڑا کارنامہ یہ ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ کوئی بڑا کام ہو رہا ہے جو ہم لوگ نہیں کر سکے تھے 60 سال 70 سال میں، تو انہوں نے مولانا مصطفیٰ مدنی کے ہاتھوں کو یا ان کے پیروں کو جتنا استحکام بخش سکتے تھے اپنے وجود سے، اپنے چلنے پھرنے سے یا لوگوں کو سمجھانے سے، فہم و تفہیم سے، وہ کام انہوں نے کیا۔ تو انشاءاللہ ان کو بھی اللہ کے یہاں جو کچھ ملے گا وہ ناقابل فراموش ہوگا۔ تو ہم سب کو چاہیں 2 روپے ہم ان کو چندہ دیں یا نہ دیں تو دوسروں سے دلا دیں، 100 200 1000 5000 50000، تو یہ بڑا کام ہوتا رہے گا۔ پھر خدا کرے ان کے ذریعے دوسرے بڑے لوگ پیدا ہو جائیں تو ہم لوگوں کو یہ رٹی ہوئی باتیں بار بار نہ کرنا پڑے۔ مطلب کوئی ان سے ہم فیس نہیں لیتے ہیں، کوئی ان سے باقاعدہ کمیشن طے ہے، لیکن ہم نہ کہیں تو یہ ان کی حق تلفی ہے، اور روز حشر ہم کو بھی جواب دینا ہوگا کہ نہ خود کام کیا، نہ کام کرنے والوں کی سراہنا کی، نہ ان کی تعریف و توصیف میں 2 جملے بولے، تو یہ بخل شاید نہ معاف کیا جائے۔ اللہ مجھے ہی معاف کرے اور جو لوگ اچھے کاموں میں حصہ نہیں لیتے ہیں ان کو ہی معاف کرے، اور ہم سب کو بالاتفاق توفیق دے کہ ہم نیک کام کریں اور نیک کام کرنے والوں کا ہاتھ بڑھائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم۔ حضرت مولانا آغاز اس کا یوں ہے کہ قصیدے دنیا والوں کے لکھوں تو یہ حماقت ہے، قصیدے دنیا والوں کے لکھوں تو یہ حماقت ہے، مگر نعت نبی لکھوں تو یہ وجہ سعادت ہے۔ قصیدے دنیا والوں کے لکھوں تو یہ حماقت ہے، مگر نعت نبی لکھوں تو یہ وجہ سعادت ہے۔ قصیدے دنیا والوں کے لکھوں تو یہ حماقت ہے، مگر نعت نبی لکھوں تو یہ وجہ سعادت ہے۔ اور منور اس کا دل ہوگا، منور اس کی پیشانی، منور اس کا دل ہوگا، منور اس کی پیشانی، درود پاک پڑھنے کی جسے حاصل سعادت ہے۔ منور اس کا دل ہوگا، منور اس کی پیشانی، درود پاک پڑھنے کی جسے حاصل سعادت ہے۔ اور اس میں شعر مقطع یوں بھی ہے کہ دکھا دے اے خدا رضوان کو بھی گلشن طیبہ، دکھا دے اے خدا رضوان کو بھی گلشن طیبہ، دکھا سکتا ہے تو ہی بس تجھی کو اتنی قدرت ہے۔ دکھا دے اے خدا رضوان کو بھی گلشن طیبہ، دکھا سکتا ہے تو ہی بس تجھی کو اتنی قدرت ہے۔ چند شعر پیش کرتا ہوں کہ بچتا ہوں کوہنا فکر سے، کوہنا خیال سے۔ یہ غزل کہنا چاہتا تھا، کچھ حمدیہ شعر ہو گئے۔ بچتا ہوں کوہنا فکر سے، کوہنا خیال سے،
مولا مجھے نکال دے رسموں کے جال سے، بچتا ہوں کونا فکر سے کونا خیال سے، مولا مجھے نکال دے رسموں کے جال سے، اور تیری عطائے خاص سے شہرت تو مل گئی، تیری عطائے خاص سے شہرت تو مل گئی، قدرت ہے تجھ کو تو ہی بچا لے زوال سے، تیری عطائے خاص سے شہرت تو مل گئی، تیری عطائے خاص سے شہرت تو مل گئی، قدرت ہے تجھ کو تو ہی بچا لے زوال سے، مدفن میں کام آئیں گے اعمال صالحہ، مدفن میں کام آئیں گے اعمال صالحہ، امید آپ رکھیے نا اہل و عیال سے، مدفن میں کام آئیں گے اعمال صالحہ، وہ بھی داد دے رہی اس کو حق ہے، مدفن میں کام آئیں گے اعمال صالحہ، امید آپ رکھیے نا اہل و عیال سے، عیش و نشاط کے لیے دنیا میں کیا نہیں، عیش و نشاط کے لیے دنیا میں کیا نہیں، لیکن سکون ملتا ہے اس کے خیال سے، عیش و نشاط کے لیے دنیا میں کیا نہیں، لیکن سکون ملتا ہے اس کے خیال سے، شعر آخر ہے اس کا کہ مقصد ہو تیری زیست کا بس راہ مستقیم، مقصد ہو تیری زیست کا بس راہ مستقیم، رستہ ہے پل صراط کا باریک بال سے، رستہ ہو تیری زیست کا بس راہ مستقیم، مقصد ہو تیری زیست کا بس راہ مستقیم، رستہ ہے پل صراط کا باریک بال سے۔ خط ہو گئے شعر مطلب کر کے اور پڑھوں؟ چلیے بھائی، مطلب ہے کہ ہر طرف نور خدا ذکر نبی طیبہ میں ہے، ہر طرف ذکر خدا، ہر طرف نور خدا ذکر نبی طیبہ میں ہے، وہ کہیں ممکن نہیں جو دلکشی طیبہ میں ہے، ہر طرف نور خدا ذکر نبی طیبہ میں ہے، وہ کہیں ممکن نہیں جو دلکشی طیبہ میں ہے، علم و حکمت اور شعور و آگہی طیبہ میں ہے، علم و حکمت اور شعور و آگہی طیبہ میں ہے، اس لیے روشن کتاب زندگی طیبہ میں ہے۔ بہت شکریہ۔ علم و حکمت اور شعور و آگہی طیبہ میں ہے، اس لیے روشن کتاب زندگی طیبہ میں ہے۔ شعر حاضر ہے، انس و جن پر اس لیے لازم ہے اس کا احترام، انس و جن پر اس لیے لازم ہے اس کا احترام، عرش پر جو جا چکا ہے وہ نبی طیبہ میں ہے مقامات مقدس اس زمیں پر اور بھی، ہیں مقامات مقدس اس زمیں پر اور بھی، ہیں مقامات مقدس اس زمیں پر اور بھی، ہر کلی دل کی مگر کھلتی اسی طیبہ میں ہے۔ ہیں مقامات مقدس اور بھی، ہیں مقامات مقدس اس زمیں پر اور بھی، ہر کلی دل کی مگر کھلتی اسی طیبہ میں ہے۔ چند شعر اور ہیں کہ رقص کرتے روز آتے ہیں یہاں شمس و قمر، رقص کرتے روز آتے ہیں یہاں شمس و قمر، بالیقین سرکار کی موجودگی طیبہ میں ہے۔ بہت شکریہ۔ اور رحمت حق سے ہیں اب تو برکتوں کی بارشیں، رحمت حق سے ہیں اب تو برکتوں کی بارشیں، ورنہ ایک افلاس کی تاریخ بھی طیبہ میں ہے۔ رحمت حق سے ہیں اب تو برکتوں کی رحمت حق سے ہیں اب تو برکتوں کی بارشیں، ورنہ ایک افلاس کی تاریخ بھی طیبہ میں ہے۔ شعر آخر بشکل مقطع کہ ہے خدا تو ہر جگہ مسجد کہیں بھی کیجئے، ہے خدا تو ہر جگہ مسجد کہیں بھی کیجئے، ہاں مگر رضوان لطف بندگی طیبہ میں ہے، ہاں مگر رضوان لطف بندگی طیبہ میں ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ لرن آن لائن کی جانب سے آپ سے بس اتنی التجا ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں، جس سے ہماری ہر ویڈیو آپ تک اپلوڈ ہونے کے ساتھ ہی پہنچ سکے۔ شکریہ۔